وَأَدْخِلْنَا الْجَنَّةَ مَعَ الْأَبْرَارِ يَا عَزِيزُ يَا غَفَّارُ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ پروردگار کار سازا بندہ نوازا ہم سب تیرے گنہگار بندے مولا تیرے محبوب موسیٰ قاضی رحمت اللہ علیہ کے بارگاہ میں حاضر ہیں رب کریم تو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تیرے محبوب بندے کے صدقے مولا ہم سب کی دعاؤں کو قبول مقبول عطا فرما مولا قرآن کریم سے جو کچھ آیات کریمہ تلاوت کی گئی ان سب کو قبول و مقبول عطا فرما کر بے حساب ثواب عنایت فرما جو کچھ فاتحہ شیرنی حاضر کی گئی رب کریم تو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان سب کو قبول و مقبول عطا فرماتے ہوئے ان تمام ثوابوں کو ہمارے طرف سے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے روح اقدس پر حاوی انصار جملہ انبیاء اولیاء شہداء صالحین مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی ارواح پر بخش دے مولا خاص الخاص ان تمام ثوابوں کو موسیٰ قاضی رحمت اللہ علیہ کے روح پر بخشتے ہوئے مولا تیرے اس محبوب بندے کے صدقے ہمارے تمام بلایات و مصیبتوں کو دور فرما مولا ہمارے تمام پریشانیاں کو دور فرما ہمارے تمام مشکلات کو حل فرما مولا دنیا کے کونے کونے میں جتنے تیرے مولا بندے مظلوم مسلمان ہیں مولا مظلوم مسلمانوں کی تو حفاظت فرما مولا جو قید میں ہے قید سے مولا رہائی عطا فرما مولا ہم مسلمانوں میں جو غریب ہے غریبی کو دور فرما ہم میں سے جو قرض دار ہے قرض و دین سے رہائی عطا فرما مولا ہم میں سے جو بیمار ہے شفاء کل عاجلی عطا فرما مولا ہم میں سے جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرما اور رب کریم تو اپنے حبیب پاک صاحب الاولاد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل مولا ہم سب آمین آمین کرنے والوں کی تمام چھوٹے بڑے جانے انجانے گناہوں کو بخش دے مولا ہمارے خاندان کے مولا بال بچے جتنے ہیں مولا باپ ماں دادا دادی نانا نانی جتنے ہیں سب کے گناہوں کو بخش دے مولا سب کو ایمان کے ساتھ رکھ اور ایمان کے ساتھ اٹھا مولا جو کوچ کر گئے ان کے قبروں کو مولا چوڑی کر دے ان کو جنت کا بچھونا دے مولا جنت الفردوس عطا فرما رب کریم تو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں ایمان کے ساتھ رکھ اور ایمان کے ساتھ اٹھا مولا ہماری عزت میں برکتی عطا فرما ذلت سے بچا مولا ہم سب مسلمانوں کی عزت میں بے بہا برکتی عطا فرما مولا آج دنیا کے کونے کونے میں مسلمان مظلوم ہو رہے ہیں مولا تو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے تیرے ان تمام محبوبوں کے صدقے مسلمانوں کی عزت میں برکتی عطا فرما ذلت سے بچا دولت عثمانی عطا فرما مولا قارونی دولت سے ہمیں محفوظ فرما رب کریم تو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے جو طلبہ علم دین حاصل کر رہے ہیں رب کریم تو اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان طلباؤں کو عالم دین بنا عامل شریعت بنا حامل طریقت بنا مولا ہمارے علماء اہل سنت کو ایک ہونے کی توفیق رفیق عطا فرما متحد ہونے کی توفیق رفیق عطا فرما عالم اسلام کے مسلمانوں میں اتحاد اتفاق اور محبت و الفت عطا فرما مولا ہمارے گھروں میں جو لڑائیاں ہیں مولا ہمارے گھروں کی لڑائیوں کو دور فرما مولا آپس میں محبت و الفت عطا فرما بھائی بھائی میں محبت عطا فرما بیوی اور شوہر میں محبت عطا فرما مولا شاش اور بہو میں محبت عطا فرما اور رب کریم تو ہمارے گھر کے تمام بلاؤں مصیبتوں کو دور فرما ہمارے بال بچوں کی تو حفاظت فرما اور رب کریم قیامت کے دن تیرے محبوب اور تیرے محبوب کے محبوبوں کے سائے میں ہمیں رکھ اور ان کے ساتھ ہمیں اٹھا اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ پروردگار عالم جو آمین آمین کرنے والے ہیں مولا سب کے زبان کو خوشحال ہم دیکھ رہے ہیں مگر دل کے حال کو تو جانتا ہے رب کریم سب کے دل کے حال کو تو جانتا ہے تیرے اس محبوب کے صدقے میں مولا سب کے دل کی تمام دکھڑے کو تمام دل کی پریشانیاں کو مشکلات کو تو حل فرما سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین یا موسیٰ قاضی رحمت اللہ علیہ آپ کے بارگاہ میں حاضر ہیں آپ ہمیں نماز دیں آپ ہمارے خالی جھولی کو بھر دیں اور ہمیں ہماری عزت میں برکتیں عطا فرمائیں ہمارے خالی جھولی کو بھر دیں اور ہمیں عوام الناس میں مسخر فرمائے سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین آمین بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم